من الصفا وما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ. روزے کی حالت میں اگر اس کو مرگی کا دورہ پڑ جائے تو کیا اس کا روزہ ٹوٹ گیا، یا اسے چاہیے کہ وہ روزہ اپنا توڑ دے، بعد میں قضا کرنا پڑے گا، یا کفارہ ہے، یا اس کا روزہ برقرار ہے؟ اگر کوئی شخص ایسا ہے جسے مرگی کا مسئلہ ہو، مرگی کی بیماری ہو، اگر اس نے روزہ رکھ لیا، روزے کی حالت کے اندر اگر اسے مرگی کا دورہ پڑ جائے، مرگی کا دورہ پڑنے سے انسان بے ہوشی کی حالت میں چلا جاتا ہے، یعنی جس طریقے سے آدمی بے ہوش ہوتا ہے، اس صورت میں آدمی مدہوش ہو جاتا ہے. اگر کسی نے روزے کی حالت میں اسے اگر مرگی کا دورہ پڑ گیا، اگر افطاری سے پہلے یا افطاری کے بعد اگر اسے ہوش آیا مرگی کے دورے سے، تو اس صورت کے اندر اس کا روزہ برقرار ہے، اس کا روزہ ہو جائے گا. جیسے ہی اسے ہوش آئے تو اسے چاہیے کہ اپنے روزے کی افطار کر لے، نہ اس کے اوپر قضا ہے، نہ اس کے اوپر کفارہ ہے، بلکہ اس کا روزہ یہ برقرار ہے، اس کا روزہ مکمل اور کامل ہے. اسے چاہیے کہ اپنے روزے کو کامل کر